کہیں کو آتا ہوتا ہی بھائی یہاں یہاں دا جیرے بلدی کام دا آدھی میری شادی کرو برباد آخ کیوں یہ سارے مزدور بھرا دی ہے جیرے دو جلہ مائی لہان چاہنے تھے ہکے دا بڑا شکین ہے روگ کنو شکین تھے پہلے خالی سگریٹ پانی دے بتا رہا نا یہ ان تھوا کون دی جلک ڈگلے دے پیو یہ کہتا دے دے پیو انہیں نام بلال ہے سہیں ہکا پینا ہی کو دیکھ گنو یہ بات ثبوت ہے تھوڑے ہوں کو اصل اپنی زبان نے چاہتے چلی نڑ نہ پوکیا کر یہ ہوں جا روک لے تو دوجی شادی کا چھڑے نہ نہیں پگرو پانی تھیا وہ تو نڑ تے آ بند ہے جیل ہے ہوں ہی نوے کلا پکھا ملی بیٹھے کہیں کو نہیں کھٹڑے تے آن ڈینا جی رہی ہے تو تیرا فیتا فیری پائے تے کو ٹھڈا کیتی پہ کہنا پیچھے تھوک ہی گودا تیرا روگ ہی نہیں لاندا پیچھے پاسے تیری شادی دوجی نہیں تھی نی شوقین شادی اپنی دکان سریا موک گانا تو